अब अगर मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट का बन भी जाता है तो वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट कहलाएगा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं कहलाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। अब तक की सबसे अहम डेवलपमेंट जिसका हमें और आपको इंतज़ार था, वो डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI के दरमियान जो है वो इत्तफाक राय हो चुका है तरमीम पर। क्योंकि अगर आपको याद हो कि कल की अगर मैं आपको बात बताऊं, मैं मौलाना फजल रहमान के घर में था कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफद जो है वो सैयद नवीद कमर, जनरल सेक्रेटरी जो है नैयर बुखारी, शेरी रहमान का और मुर्जा वहाब, ये आए। उन्होंने मौलाना फजल रहमान से जो है बड़े खुशगवार माहौल में मुलाकात की और तरमीम के मुसवदे और तरमीम पर जो है वो डिस्कस हुई और तजवीज़ एक दूसरे से शेयर की गई। और फिर उसके बाद आज जो है वो कामरान मुर्तज़ा जो है वो ज़ियाउर रहमान मौलाना फजल रहमान के जो भाई हैं उनके हमरा वो नवीद कमर, जनरल सेक्रेटरी जो हैं वो नैयर बुखारी पीपल्स पार्टी के एक मुर्जा वहाब, शेरी रहमान, यानी उससे दोबारा उनकी मुलाकात हुई कामरान मुर्जा की, तो शायद वो अपना ड्राफ्ट लेके गए। तो यूँ जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि इन दोनों जमातों का इत्तेफाक तकरीबन, मुकम्मल तौर पे नहीं कह रहा, तकरीबन हो चुका है और राउंड जो है वो वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब ये तय हुआ है कि आखिरी मुलाकात जो है, जिसे हतमी इत्तेफाक राय कह सकते हो, वो अभी होना बाकी है। लेकिन उसके लिए ये कहा गया कि 1 या 2 अक्टूबर को जो है वो इनका दोबारा जो है वो वफूद का तबादला होगा या मीटिंग होगी, मुलाकात होगी। उसमें फिर फाइनल हतमी शक्ल जो है मुसवदे को दी जाएगी। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह कहा था कि अब मौलाना साहब को क्या आप अपना ड्राफ्ट बनाएं, हम अपना बनाते हैं, फिर हम आपस में शेयर कर लेंगे, जो कॉमन चीज़ें आएंगी उसको हम अडाप्ट कर लेंगे। और यूँ जो है कामरान मुर्जा की जानिब से जो है वो JUI का ड्राफ्ट जो है वो तैयार किया गया। दूसरी साइड पे जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट जो है वो ऑलरेडी तैयार शुदा है। तो फिर उनको शेयर किया गया और उसमें बहुत सारी चीज़ों पर इत्तेफाक राय जो है वो हो चुका है। और ये अहम डेवलपमेंट है जिसका आपको मुझे बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था, क्योंकि बात यह है कि मौलाना फजल रहमान की जानिब से जो है वो पहले जो राउंड था, जो पहला सीज़न था कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का, वो पूरा नहीं हो सका था और उसमें एक रीज़न भी थी, मौलाना साहब की भी वजूहात थी। लेकिन बहरहाल जो भी हुआ, वो कहते हैं ना, जो कुछ भी होता है वो उसमें भी हम तो बेहतरी तलाश करते हैं और शायद कुछ अच्छे के लिए होता है। तो अब जो है उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ज़ाती तौर पर मुतहरिक हुए और उन्होंने सबसे पहले बैरिस्टर मुर्जा वहाब को अपना तर्जमान मुकर्रर किया, इसी वजह से ताकि वो आइन और कानून को समझते भी हैं और वो इन चीज़ों पर जो है वो डिबेट भी कर सकते हैं। तो इसके बाद जो है उन्होंने वफद अपना कमेटी के लोग भी बनाए कि कौन कौन से मुलाकातें करनी है। फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ से उनकी मीटिंग हुई। उनसे बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये टास्क लिया कि वज़ीर आज़म साहब अब ये मेरे ऊपर छोड़े, मैं जानूँ और ये तरमीम जाने। तो यूँ टास्क लेने के बाद वो मौलाना फजल रहमान के घर आए, फिर उसके बाद मीटिंग्स हुई, फिर वो शहबाज शरीफ के पास गए, अपडेट उनको दी। तो यूँ मामलात जो हैं फिर चलते रहे और फिर कल पीपल्स पार्टी का वफद आया, आज JUI का वफद पीपल्स पार्टी के पास गया। तो यूँ पीपल्स पार्टी और JUI तो एक नुक्ते पे तकरीबन, का लफ्ज़ मैं यूज़ कर रहा हूँ, वो मुत्तफिक हो चुके हैं यानी तरमीम पे। और वो अभी मुश्तरका उनका ड्राफ्ट आएगा कि वो अपना ड्राफ्ट देंगे, उनमें जो कॉमन चीज़ें होंगी उनको लेके जो वो आएंगे। और उसमें जो है हुकूमत, साफ ज़ाहिर है हुकूमत ऑलरेडी यही चाहती है, PMLN की भी ये ख्वाहिश है, ये विजडम है, वो भी उसके साथ एग्री होगी। और इसमें एक चीज़ बचती है, वो है तहरीक इंसाफ। ठीक है, अब तहरीक इंसाफ ने जो खबरें चली हमारे सामने आई वो ये थी कि तहरीक इंसाफ को ये कहा गया, तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बताया गया कि जी हम अपना ड्राफ्ट जो है वो JUI से शेयर करते हैं और JUI को कहेंगे हम अपना ड्राफ्ट शेयर करते हैं। तो इसका मतलब है कि PTI भी चाहती है कि तरामीम तो हूँ, वरना वो तो रखने डाल रही होती। और इसके साथ साथ जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो ये हैं
کہ ابھی تک پی ٹی آئی نے کوئی ڈرافٹ تیار نہیں کیا، اور جے یو آئی سے ان کی جتنی بھی میٹنگ ہوئی، ملاقاتیں ہوئی، اس میں بار بار وہ یہ پوچھتے رہے کہ آپ ہمیں اپنی باٹم لائن بتائیں، آپ چاہتے کیا ہیں۔ اور اس میں یہ ہے کہ مولانا صاحب بھی یہ چاہ رہے تھے کہ اب اگر پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارا کچھ ڈائلاگ کا سلسلہ چل پڑا ہے تو ان کو بیچ چوراہے میں نہ چھوڑا جائے، اور اسی وجہ سے وہ اپنے پرانے اتحادیوں کے ساتھ پی ایم ایل این ہے یا پیپلز پارٹی ہے، ان سے انہوں نے تھوڑا ٹائم گین کیا، اور وجہ یہ تھی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی حجت تمام کی جائے، کل کلاں یہ نہ کہیں کہ ہم سے پوچھا تک نہیں گیا، ہمیں جو ہے وہ گھاس تک نہیں ڈالی گئی۔ تو یوں مولانا صاحب جو ہے وہ ان سے بھی حجت جو ہے وہ تمام کر رہی ہیں، لیکن ابھی تک پی ٹی آئی اس معاملے پہ بقول جے یو آئی فیک ذرائع کے کہ ابھی تک پی ٹی آئی ہمیں سنجیدہ نظر نہیں آئی، انہوں نے کوئی ایک نکتہ، کوئی ایک چیز ایسی نہیں بتائی۔ لیکن یہ خبریں ضرور آئی تھیں کہ جو سعید خورشید شاہ کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اس پورے پارلیمانی یہ جو فریم ورک کے اندر رہ کے کہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آنی ہے اس پہ جو ہے وہ اتفاق رائے بھی کیا جائے، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے اس میں شامل تھے کہ ان سے رائے بھی لی جائے۔ تو اس میں یہ چیزیں ضرور آئی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے قیام پہ ایگری ہے، اور حقیقت اگر پوچھے تو پی ٹی آئی کو اس کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا سب سے زیادہ فائدہ بھی پی ٹی آئی کو ہی ہونا ہے، لیکن نہ جانے پی ٹی آئی مخالفت برائے مخالفت، بغض قاضی میں یا حب منصور علی شاہ کا وہ شکار ہو چکی ہے، اس میں جو ہے وہ کچھ ہونے بھی نہیں دے رہی۔ لیکن اگر وہ ادراک رکھیں تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ مشروط طور پہ رضامند ہوئی تھی، اور ان کی شرط یہ تھی کہ ٹائمنگ درست نہیں ہے، ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ، ٹھیک ہے یہ وقت کی ضرورت ضرور ہے لیکن تھوڑا سا آگے کر لیں، قاضی صاحب ریٹائرڈ ہو جائیں اور قاضی کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھی نہ لگے بطور چیف جج کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا، تو ہمیں یہ شورٹی دی جائے، اور یہ چیزیں اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں۔ لیکن اب معاملہ جو ہے پی ٹی آئی سے اتمام حجت کیا جا رہا ہے، اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی اس پہ اپنے پولیٹیکلی یا وزڈم کے ساتھ کھیلتی ہے، یا بس وہ صرف جو ہے اس کو ڈیریل کرنے کی وہی اٹیمپٹ جو اس کی فتنہ فشاری اٹیمپٹ ہے جو آل اوور دی ملک وہ سسٹم چلا رہی ہے، جس طریقے سے وہ کر رہی ہے، پولیٹیکلی ہو، جوڈیشری میں ہو، کچھ بھی ہو، وہ آپ کے سامنے ہے، یا ان کے سہولتکار جو رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں نفرت کا، انتشار کا، فتنے کا، وہ اسی پہ قائم رہتی ہے یا نہیں، یہ تو ابھی وقت بتائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے ساتھ ساتھ جو اہم ڈیولپمنٹ آ رہی ہے وہ جو ہے ججز کی تقرری بھی ہے، اس کے طریقہ کار میں تبدیلی، چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ ایک ہی چیز تو طے ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جو چیف ہوگا وہ ہوگا، سپریم کورٹ کا نہیں ہوگا۔ اب اگر منصور علی شاہ سپریم کورٹ کا چیف بن بھی جاتا ہے تو وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کہلائے گا، چیف جسٹس آف پاکستان نہیں کہلائے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان وہی ہوگا جو سپریم جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ یا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ واٹ ایور جو بھی نام رکھا جاتا ہے وہ جو اس کا چیف ہوگا وہی ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ججز جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی تعیناتی ہے وہ بھی 3 یا 5 میں سے کا فارمولہ ہے۔ پھر یہ بھی ساتھ چل رہا ہے کہ ججز کی مدت ملازمت میں توسیع جو ہے اس پہ بھی یہ خبریں ضرور رہی ہیں کہ جے یو آئی فے مان چکی ہے، اور 68 سال حکومت کی تجویز تھی تو وہ 67 سال تک مان چکی ہے۔ تو بہرحال بہت ساری چیزیں ابھی آنا باقی ہیں، لیکن اب سب سے مین انتظار ہے وزیر اعظم کا، وہ آتے ہیں پھر کابینہ کا اجلاس ہوگا۔ لیکن کہنے کا یہ ہے کہ آج 29 ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو بہرحال دیکھیں 1 اکتوبر کا میں نے جیسے پہلے کہا کہ اکتوبر کا پہلا ہفتہ، اکتوبر کا دوسرا ہفتہ، یہ جو 10 14 15 دن بن رہے ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ دن ہیں، یہ پاکستان کا فیوچر کا تعین کریں گے، پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کا تعین کریں گے، اور سب سے بڑھ کے پارلیمان کی بالادستی کا تعین ہوگا، اور پھر یہ کہ جوڈیشری کے اندر یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں، ججز کی لڑائیاں، یہ سارا کچھ، یہ تو ججز نے خود لڑائیاں مول لے کے جواز پیدا کر دیا پارلیمنٹیرینز کو کہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ آپ ہمیں آئین کا تشریح کا اختیار دو، آئین کا تشریح اب ہوگا تو کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں ہوگا۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں، تو بہرحال یہ آنے والے دن بڑے امپورٹنٹ ہیں، آپ بھی اس پہ نظر رکھیں، ہم بھی نظر رکھیں، انشاءاللہ کوئی بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ تک شیئر کریں گے۔ اس وقت تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔